حضرت علی اچھے دوست کی پہچان، کسی کا صرف دیکھنا ہو تو اسے عزت دو، حضرت علی دوست کی فطرت دیکھنا ہو تو اسے آزادی دو، حضرت علی نیت دیکھنی ہو تو اسے قرض دو، حضرت علی خصلت دیکھنی ہو تو اس کے ساتھ کھانا کھاؤ، حضرت علی صبر دیکھنا ہو تو اس پر تنقید کر کے دیکھ لو، حضرت علی خلوص سے نیت دیکھنا ہو تو اس سے مشورہ کر کے دیکھ لو، حضرت علی جس سے محبت کی جائے اس سے مقابلہ نہیں کیا جاتا، کسی کو پا لینا محبت نہیں بلکہ کسی کے دل میں جگہ بنا لینا محبت ہے، حضرت علی اچھے لوگوں کا تمہاری زندگی میں آنا تمہاری قسمت ہوتی ہے اور انہیں سنبھال کر رکھنا تمہارا ہنر، حضرت علی کسی رشتے کو اتنی بھی محبت سے اندھا نہ کیا کرو، اگر عزت اور لحاظ چلا جائے تو محبت بھی چلی جاتی ہے، حضرت علی محبت سب سے کرو لیکن اس سے اور بھی زیادہ کرو، جس کے دل میں تمہارے لیے تم سے بھی زیادہ محبت ہو، حضرت علی اگر کسی کو پہچاننا ہو کہ وہ تم سے کتنا پیار کرتا ہے کتنی محبت کتنی چاہت رکھتا ہے تو ایک مرتبہ اپنے اندر اپنے دل کی طرف دیکھ لو، جتنا پیار چاہت محبت عزت اور رتبہ تم دیتے ہو پیار تم کرتے ہو اتنا ہی وہ تم سے کرتا ہے، حضرت علی حضرت علی جو شخص ہمیشہ تمہاری خوشی میں خوشی چاہے اس کا اداس ہونا تمہارے لیے فکر کی بات ہے تو وہ تم سے محبت کرتا ہے، حضرت علی